नादरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि पाकिस्तान की फ़ज़ा में उड़न तश्तरी नज़र आने के पीछे असल राज क्या है। क्या फ़ज़ाई निगरानी करने वाले पाकिस्तान के जदीद तरीन अवैक्स सिस्टम्स पर भी कोई ख़तरनाक चीज़ नज़र आई थी। PIA के पायलट ने जब इस मुबैना उड़न तश्तरी या UFO की वीडियो बनाई तो उससे पहले क्या हुआ था, इस ऑब्जेक्ट या मुबैना उड़न तश्तरी के मुतल्लिक क्या नई और हैरान कुन मालूमात सामने आई हैं, इसके मुतल्लिक कहाँ किस नौयत की हंगामी रिपोर्ट भेजी गई और साथ ही आपको ये भी बताएंगे कि आलमी मीडिया और टेक्नोलॉजी के आलमी इदारे इस बारे में क्या कह रहे हैं। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी पाकिस्तान की फ़ज़ा में उड़न तश्तरी की वीडियो के पीछे असल राज क्या है और क्या पाकिस्तान के अवैक्स सिस्टम्स पर भी कोई ख़तरनाक या अजीब नौयत का ऑब्जेक्ट नज़र आया था। आपको इस इशू के मुतल्लिक चंद दिलचस्प हक़ाइक़ और उनकी अहम तफसीलात बताते हैं ताकि आप इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद की निगरानी के लिए पाकिस्तान के पास जदीद तरीन अवैक्स सिस्टम्स मौजूद हैं। इनमें से जो सिस्टम्स स्वीडन से ख़रीदे गए उन्हें दुनिया के जदीद तरीन और मौसर तरीन अवैक्स सिस्टम्स माना जाता है। ये अवैक्स सिस्टम्स दरअसल एक तैयारे की सूरत में फ़ज़ा में परवाज़ करता रहता है और इसे एयर सर्विलेंस सिस्टम कहा जाता है। इसकी जदीद तरीन शक्ल अवैक्स यानी एयरबोर्न वार्निंग एंड कंट्रोल सिस्टम कहलाती है। इन्हीं सिस्टम्स की मदद से फ़ज़ाई हदूद की निगरानी और हिफाजत की जाती है। अगर कोई गैर मुल्की जंगी तैयारा या किसी और तरीके से फ़ज़ाई हदूद की खिलाफ वर्जी की जाए तो ये अवैक्स सिस्टम्स उन तैयारों को या उन ऑब्जेक्ट्स को डिटेक्ट कर लेते हैं। ये सिस्टम्स आम तौर पर ऐसे मकामात पर और ऐसी जगहों पर लगाए जाते हैं जहां ज़मीन से फ़ज़ाई निगरानी मुमकिन ना हो या ज़मीन से फ़ज़ाई निगरानी बहुत मुश्किल हो, यानी जहां रडार्स और कंट्रोल टावर्स मौसर तरीके से काम ना कर सकते हों। यहाँ दिलचस्प बात यह है कि भारत के 3 अवैक्स सिस्टम्स हर वक्त पाकिस्तान की एयर स्पेस यानी फ़ज़ाई हदूद की जासूसी करते रहते हैं। दूसरी जानिब पाकिस्तान के पास मौजूद अवैक्स सिस्टम्स में से 4 सिस्टम्स ऐसे हैं जो स्वीडन से ख़रीदे गए। पाकिस्तान के पास चीनी साख्त के 3 अवैक्स सिस्टम्स भी मौजूद हैं। इस हवाले से अहम तरीन बात यह है कि पाकिस्तान ने स्वीडन से जो अवैक्स सिस्टम्स ख़रीदे थे उन्हें भारत के साथ फ़ज़ाई हदूद की सर्विलेंस पर डिप्लॉय किया गया। उसकी वजह यह है कि स्वीडन के जो अवैक्स सिस्टम्स हैं वो ज़्यादा जदीद और मौसर हैं। दूसरी जानिब पाकिस्तान के पास जो चीन के बने हुए अवैक्स सिस्टम्स हैं उन्हें अमूमन मगरबी जो फ़ज़ाई सरहदें हैं वहाँ डिप्लॉय किया जाता है। और अब वापस आते हैं इस मामले पर कि क्या पाकिस्तान के जो अवैक्स सिस्टम्स हैं उन्होंने कोई UFO या उड़न तश्तरी डिटेक्ट की थी या इन सिस्टम्स पर इस हवाले से कोई भी मखसूस ऑब्जेक्ट या अजीबो गरीब नौयत की चीज़ नज़र आई थी। जब PIA के पायलट ने इस मुबैना उड़न तश्तरी और इस अजीब किस्म की ये जो ऑब्जेक्ट था उसकी वीडियो बनाई तो उस वक्त ऐसी इतलात फैलना शुरू हो गई कि ये कोई मसनूई छोटा जासूस सैयारा हो सकता है। फिर ये इतलात भी फैली
کہ یہ جو آبجیکٹ ہے یہ بھارت کی جانب سے بھی ممکنہ طور پر بھیجا گیا ہوگا۔ اس حوالے سے یہ اطلاعات بھی آئیں کہ یہ جو آبجیکٹ ہے یہ خلائی مخلوق کی کوئی اڑن تشتری بھی ہو سکتی ہے۔ یہاں آپ کو ایک اہم اور دلچسپ بات یہ بھی بتائیں کہ امریکی پینٹاگن یعنی محکمہ دفاع نے مبینہ طور پر جو اڑن تشتریاں ہیں ان کی 3 ویڈیوز حال ہی میں جاری کی ہیں۔ ان میں سے ایک ویڈیو میں ایک عجیب و غریب گول چیز دکھائی گئی جو بحر الکاہل کے پانیوں کے اوپر اڑ رہی تھی۔ آج تک یہ راز نہیں کھل سکا کہ وہ چیز کیا تھی۔ یہ ویڈیو نیوی کے جو پائلٹس ہیں انہوں نے بنائی تھی۔ اسی طرح ایک ویڈیو ایسی تھی جس میں ایک عجیب نوعیت کے آبجیکٹ نے پائلٹس کو حیران کر دیا تھا اور وہ اچانک یہ کہتے پائے گئے کہ اس عجیب و غریب چیز کو دیکھو یہ کیسے گول گول گھوم رہی ہے۔ امریکی نیوی ان آبجیکٹس کو اب غیر شناخت شدہ فضائی کرشمہ کہتی ہے۔ یہاں ایک اور اہم بات یہ بھی ہے کہ امریکی محکمہ دفاع نے فضا میں نظر آنے والی غیر شناخت شدہ اشیاء یا اڑن تشتریوں کے متعلق تحقیقات کے لیے باضابطہ طور پر ایک خفیہ منصوبہ بھی شروع کیا تھا۔ پینٹاگن میں یہ منصوبہ 2007 سے 2012 تک جاری رہا۔ نیو یارک ٹائمز کے مطابق اس منصوبے سے محدود تعداد میں افسران آگاہ تھے۔ اس منصوبے کے تحت فضا میں عجیب اور تیزی سے پرواز کرنے والے مبینہ پراسرار جہازوں اور غیر شناخت شدہ اشیاء کے بارے میں تحقیقات کی گئی تھیں۔ بہرحال واپس آتے ہیں کہ پاکستان میں اڑن تشتری کے پیچھے اصل اور ممکنہ راز کیا ہے۔ پہلے تو آپ کو بتائیں کہ PIA کے پائلٹ نے اس مبینہ اڑن تشتری اور اس آبجیکٹ کی جو ویڈیو بنائی اس کے متعلق بھارتی میڈیا نے بھی ہیڈ لائنز بنائی اور عالمی میڈیا نے بھی اس خبر کو نشر کیا۔ اس کے علاوہ عرب میڈیا میں بھی یہ خبر ڈسکس ہوتی رہی۔ یہ ویڈیو PIA کے پائلٹ نے اس وقت بنائی تھی جب PIA کی پرواز کراچی سے لاہور کے لیے روانہ ہوئی۔ یہ پرواز 23 جنوری کو روانہ ہوئی تھی۔ اس دوران پائلٹ نے رحیم یار خان کی فضائی حدود میں ایک بہت ہی عجیب اور بہت زیادہ چمکدار چیز دیکھی۔ فضا میں جب سورج کی روشنی بہت تیز ہو تو اس قسم کی کسی بھی چیز کا اتنا زیادہ روشن نظر آنا بہت ہی عجیب بات ہے۔ اب اس دوران پائلٹ نے اس اڑن تشتری کی ویڈیو بنا لی اور فوراً اس کی رپورٹ جو ہے وہ کنٹرول ٹاور کو دی کیونکہ یہ SOPs کا ایک حصہ ہے۔ اس کے علاوہ رحیم یار خان میں بھی شہریوں نے اس آبجیکٹ کی ایک ویڈیو بنائی۔ اب اس حوالے سے 2 بہت اہم نکات سامنے آئے ہیں۔ ایک تو عام طور پر ایسی جو اشیاء ہیں وہ خلائی سٹیشنز یا سٹار لنک سیٹلائٹ کے ذریعے ہی نظر آتی ہیں۔ اس حوالے سے ایک خیال یہ تھا کہ یہ جو آبجیکٹ ہے یہ محکمہ موسمیات کا کوئی مصنوعی سیارہ نہ ہو، لیکن اب محکمہ موسمیات نے بھی اس بات کی تردید کی ہے کہ یہ اس کا کوئی مصنوعی چھوٹا سیارہ یا ایئر بلون تھا، یعنی یہ کوئی سائنسی غبارہ نما کوئی چیز نہیں تھی۔ اب دنیا بھر میں جو موسمیات کے ادارے ہیں وہ موسم کی صورتحال کا پتہ چلانے کے لیے اس قسم کے ایئر بلونز اور جو مصنوعی سیارے اور جو سیارچے ہیں وہ فضا میں چھوڑتے رہتے ہیں۔ اس حوالے سے اب تک یہ تصدیق بھی نہیں کی گئی کہ کیا یہ کوئی دفاعی نوعیت کا آبجیکٹ تھا، یعنی یہ جو غیر شناخت شدہ چیز یا جس کو UFO کہا جا رہا ہے کہ کیا یہ کوئی دفاعی نوعیت کی چیز تھی جسے کسی خاص مقصد کے تحت فضا میں چھوڑا گیا۔ اس کے علاوہ
ایسی کسی خبر کی بھی تصدیق نہیں کی گئی کہ یہ جو آبجیکٹ ہے اس کو پاکستان کے اویکس سسٹمز نے کہیں ڈیٹیکٹ کیا ہو۔ اسی وجہ سے نہ صرف عالمی میڈیا نے اس خبر کو شائع اور نشر کیا، بلکہ اب جو ٹیکنالوجی کے عالمی ادارے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ اس آبجیکٹ کے متعلق معلومات حاصل کرنے کی کوشش ضرور کی جانی چاہیے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔